السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین میں آپ کے سامنے چھوٹی سی بات لے کر حاضر ہوا ہوں. ناظرین دو شخص ہیں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر نہ آتے یا نہ پیدا ہوتے تو اللہ کا نام لینے والا کوئی نہ رہتا. سب سے پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی اگر خلافت نہ سنبھالتے تو اللہ کا نام لینے والا نہ رہتا اس دنیا میں. دوسرے میں حضرت احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ خلق قرآن پر اگر ڈٹ نہ جاتے تو کوئی اللہ کا نام لینے والا نہ رہتا. اگر وہ خلق قرآن پر ڈٹ نہ جاتے تو کوئی بھی اللہ کا نام لینے والا نہ رہتا. ناظرین یہ چھوٹی سی بات ہے, چند لفظوں کی بات ہے, چند حرفوں کی بات ہے. اگر غور کیا جائے, غور و فکر سے سوچا جائے, سمجھا جائے تو بہت بڑی بات ہے, اور نہیں تو کچھ بھی نہیں.